بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا بسم اللہ الرحمن الرحیم. نشے کی چیزیں شراب خوری اور شراب فروشی حرام ہے. پہلا سوال، کیا شراب نجس ہے؟ جواب، مسئلہ نمبر 108، شراب نجس ہے، اس کے علاوہ تمام مس کرنے والی چیزیں نجس نہیں ہیں، اور نجاسات جو چیزیں عین نجس ہیں وہ 10 ہیں، اس میں سے ایک شراب ہے جو عین نجس ہے. دوسرا سوال، کسی کافر ملک میں شراب بیچنے کا کیا حکم ہے؟ جواب، شراب بیچنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. تیسرا سوال، ان سرکاری دعوتوں میں شرکت کرنے کا کیا حکم ہے جن میں شراب پلائی جاتی ہے؟ جواب، شراب والی میز پر بیٹھ کر کھانا پینا حرام ہے، بلکہ احتیاط واجب کی بنا پر اس پر بیٹھنا بھی جائز نہیں ہے. سوال نمبر 4، کیا فوٹوگرافر کے لیے شادی کی ایسی پارٹیوں کی دعوت قبول کرنا جن میں شراب پی جاتی ہو جائز ہے؟ جواب، شراب اور اس طرح کی دوسری پارٹیاں جو حرام ہیں ان میں فوٹو کھینچنا جائز نہیں ہے. پانچواں سوال، شرابی غیر مسلمانوں کے ساتھ بیٹھنے کا کیا حکم ہے؟ اس بات کے پیش نظر کہ ان کی دکانیں میری دکان کے ساتھ ہیں. جواب، ان کے ساتھ بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، ہاں اگر ان کے دسترخوان پر شراب ہو تو ان کے ساتھ کھانا کھانا جائز نہیں ہے. سوال نمبر 6، کیا مسلمان کی سپر مارکیٹ سے گوشت خریدا جا سکتا ہے؟ اس عنوان سے کہ وہ تزکیہ شدہ گوشت بیچتا ہے حالانکہ وہ شراب بھی بیچتا ہے. جواب، ہاں خریدا جا سکتا ہے، اس کا کھانا حلال ہے، اگرچہ وہ پہلے غیر مسلمان کے ہاتھ ہی میں کیوں نہ ہو، مگر اس شرط کے ساتھ کہ مسلمان دکاندار نے اس کا تزکیہ شدہ ہونا ظاہر کر دیا ہو، یعنی شرعی طریقے سے حلال ذبح کیا گیا ہو. ہاں اگر یہ احتمال نہ ہو تو جائز نہیں ہے. ساتواں سوال، مجبوری کی حالت میں یوروپ کے کسی ایسے ریسٹورنٹ میں جہاں شراب پیش کی جاتی ہو، ویٹر کے طور پر یا کچن میں کام کرنے کا کیا حکم ہے جبکہ ادارہ شغل کی طرف سے یہ موقع فراہم کیا گیا ہے اور دوسرا کوئی کام میسر نہیں ہے؟ جواب، شراب اور نشے والی چیزوں کا حمل کرنا، اٹھانا، فروش کرنا، بیچنا، دوسروں کے آگے پیش کرنا جائز نہیں ہے. آٹھواں سوال، میں امریکہ میں رہتا ہوں، یہاں کے قانون کے مطابق اگر کوئی ریسٹورنٹ شراب نہیں بیچتا تو لوگ شراب خود لا کر پی سکتے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا ہم ایسا ریسٹورنٹ کھول سکتے ہیں جس میں شراب منع ہو اور شرعی
ذبیحہ فراہم کیا جائے؟ جواب، کوئی حرج نہیں ہے۔ سوال نمبر 9، ایسے مسلمان کی سپر مارکیٹ سے گوشت خریدنا جائز ہے جو حلال گوشت کے ساتھ شراب بھی بیچتا ہو؟ جواب، جائز ہے اور اس گوشت کا کھانا حلال ہے۔ توجہ، لیکن افسوس، آج کل ہمارے معاشرے میں ہمارے مذہب کے نام پر بعض لوگ اس فعل حرام کو انجام دیتے ہیں اور مذہب کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں۔ اللہ تعالی انہیں ہدایت عطا فرمائے اور ہم سب کو دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخر میں آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے تمام مومن و مومنات کے لیے، بالخصوص ہماری شریک حیات فاضل حافظ قرآن مبلغ مؤلف مقبورہ مرحومہ عالم بطول فاطمہ بنت مولانا اقبال حیدر حیدری کی روح کو ایصال فرمائے، اور خداوند عالم ان کو جوار معصومین علیہم السلام میں جگہ عنایت فرمائے اور اجر عظیم عطا فرمائے۔ المصطفى والمرتضى وابنيهما والفاطمة، صلى الله عليك يا خير البشر.